وہ ایک زمانہ تھا جب 9/11 کا واقعہ ہوا تو اس وقت بش نے کہا تھا, آپ کو یاد ہوگا, کہ ہم تمہیں پتھر کے زمانے میں دھکیل دیں گے, اگر تم نے ہماری بات نہ مانی تو پتھر کے زمانے میں دھکیل دیں گے. تو میں نے اگلے جمعۃ المبارک کو کہا تھا, میں نے کہا تھا یہ گوری چمڑی والوں کو پتھر کے زمانے سے نامانوسیت ہوگی, ہماری زندگی کا سارا حسن تو اس پتھر والے زمانے میں. میں نے کہا لے جاؤ ہمیں اس پتھر والے زمانے میں, اس زمانے میں سانس گھٹ رہا ہے ہمارا, جب بھائی بھائی کا گلا کاٹ رہا ہے, جب ایک دوسرے کی جڑیں کاٹی جا رہی ہیں, جس کی لاٹھی اس کی بھینس بے حیائی بدکاری کا طوفان بدتمیزی ہے. ہم اکتا گئے ہیں اس دور سے, کوئی لے جائے ہمیں اس دور میں, اس پتھر والے دور میں لے جائے جب کھجور کی چٹائی پہ بیٹھ کے محمد عربی زندگی کا درس دیا کرتے تھے. ہمیں لے جاؤ اس دور میں, ہمیں پہنچا دو اس زمانے میں جب حضور ابو بکر عمر عثمان و علی اور بلال حبشی اور صفہ کے چبوترے پہ بیٹھ کر پڑھنے والوں کو زندگی کے سبق پڑھایا کرتے تھے. ہمیں لے جاؤ اس دور میں جب چھت کچی تھی اور ٹپکتی تھی اور حضور کی داڑھی پہ قطرے گرتے تھے اور صحابہ دیکھ کے محبت کے جذبات میں آ جاتے تھے. لے جاؤ اس دور میں جب مسجدیں کچی تھی مگر ایمان پکے تھے. ہمیں لے جاؤ اس دور میں جب مدینے میں بکریاں ممیا رہی تھیں اور اونٹ جگالی کر رہے تھے اور حضور زمانے کو زندگی کی خیرات بانٹ رہے تھے, اور زمانے میں اتنے حسین لوگ پرورش پا رہے تھے کہ کوئی سلمان تھا, کوئی ابو ذر تھا, کوئی بلال تھا, کوئی ابو بکر تھا, کوئی عمر تھا, کوئی عثمان تھا, کوئی علی تھا. ہم تو اکتا گئے ہیں اس دور سے, ہمیں لے جاؤ تمہارے لیے اس دور میں کوئی نامانوسیت ہوگی, ہماری زندگی کے سارے اجالے تو اسی دور میں پڑے ہوئے ہیں. تو ہمارے لیے اس دور میں جو ہے وہ حسن ہے اور ہم تو تلاش کرتے ہیں. وہ اقبال کہتا ہے پیچھے کی طرف دوڑ ہے زمانے, اور مجھے لے جاؤ اس چوکھٹ پہ اور اس دربار میں لے جا جب یتیموں کے سروں پہ محبت سے ہاتھ پھیرا جا رہا تھا, اس دور میں لے جا جب یتیم بچیوں کے سروں پہ شفقت کا ہاتھ رکھا جا رہا تھا, اس دور میں لے جا جب 9 سال کا محمد عربی یتیموں اور بیواؤں کے سہارے اور آسرے بنے ہوئے تھا. وہ اب یا جو یستسقل غمام بے وجہ سمال الیتامہ عصمت الارامل, لے جاؤ ہمیں اس دور میں, تمہارے لیے وہ دور غیر مانوس ہوگا لیکن ہماری زندگی کا تو سارا حسن اسی دور میں ہے. تو اقبال نے بڑی خوبصورت بات کہی کہ مغرب کی فلاح اسی میں ہے کہ وہ آگے کی طرف جائے, پیچھے سوائے اندھیروں کے اور کچھ نہیں ہے. اب مسلمانوں کی فلاح اس میں ہے کہ وہ پیچھے کی طرف جائیں. اس لیے تمہیں کیا ضرورت ہے کسی کی تہذیب کو دیکھنے کی, کسی کو دیکھ کے کبھی ٹائی سجا رہے ہو, کسی کو دیکھ کر کے کبھی ان کا انداز معاشرت اختیار کر رہے ہو, کسی کو دیکھ کر کبھی ہیٹ پہن رہے ہو, کسی کو دیکھ کر کبھی اپنا منہ چھیل رہے ہو, بھول گئے ہو اس زمانے کو. تمہیں ہیٹ کی ضرورت نہیں ہے, تمہیں تیجان العرب امامے کی ضرورت ہے. تم آؤ اس دور کے اندر جب انسانیت حسین تھی, جب انسانیت روشن تھی, جب انسانیت کے سر پہ وقار کی چادر تھی. میری مائیں, میری بہنیں یہ بھی سن لیں, یہ مغرب کی ٹینوں بننے کی کوشش نہ کریں. تو مغرب کی بیٹی نہیں ہے, تو مشرق کی بیٹی ہے. تو نگار خانے کی زینت نہیں ہے, تو چار دیواری کی رونق ہے. تو اگر سمٹ جائے تو معاشرہ پھیل جائے گا. تو اگر جو ہے وہ گھر میں محدود ہو جائے اور بچوں کی تربیت میں لگ جائے, تیری آغوش میں حسین ابن علی جیسے بچے پرورش پایا کریں گے. تو نادانی کے کراتے سوزے تو دیگر گوں کر تقدیر عمر. اقبال کہتا ہے تو نہیں جانتی, اگر تو بہن ہو کے قرآن پڑھے تو عمر کی تقدیر بدلتی ہے, اور اگر تو ماں ہو کے قرآن پڑھے تو بیٹا نیزے کی نوک پہ بھی قرآن سناتا. پیچھے چل, پیچھے کی طرف, تیرا سارا حسن, تیری ساری زندگی اس زمانے کی طرف ہے. ہمیں کسی سے زندگی کی بھیک مانگنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمارے آقا نے ایک ایک چیز ہمارے لیے روشن کر کے, واضح کر کے رکھ دی ہوئی ہے. اس لیے کسی کی غلامی میں اور کسی کی ریس میں اپنی زندگی گزارنے کا تکلف کرنے کی ہمیں قطن ضرورت نہیں ہے. مت تکلف کریں اپنی زندگی کو, اپنی زندگی کو سادگی میں لے جائیں جو سادگی ہمارے آقا نے بتائی ہے, اور اپنی زندگی کو اس نمونے کے اسوہ پہ لے جاؤ کہ جس کے بارے میرے رب نے کہا ہے کہ اگر اسوہ حسنہ دیکھنا ہے تو میرے محمد کی زندگی کو دیکھ لو. آؤ اب اس سمت پلٹیں.
اسلام یہ بھی گوارا نہیں کرتا کہ میرا ماننے والا کسی غیر کی طرف نظر اٹھا کے دیکھے. تو جب اونٹ کا گوشت کھانے اور اس کا دودھ پینے اور جو ہے وہ ہفتے کے دن کی تعظیم کے حوالے سے اگر بات ہو تو اللہ اس کو بھی گوارا نہ کرے تو اللہ کیسے گوارا کرے گا کہ ہم حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو غلیظ گالیاں دینے والے حقیقت رائے نامی اس بدماش کی یاد میں منعقد کی جانے والی بسنت کی تقریب کو مسلمان اپنے کلچر کا حصہ قرار دے دیں اور اس کو رسم بہارا کا نام دے دیں اور اس کو جو ہے وہ موسم بہارا کا نام دے دیں. صاحبو اگر شراب کی بوتل پہ روح افزا کا لیبل لگا لیں تو کیا اس کی ماہیت بدل جائے گی؟ یہ اس بدماش شخص کی یادگار ہے جس کو سر زکریہ خان نے جو ہے وہ حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا کی توہین کی پاداش میں لاہور کے اندر قتل کیا تھا اور پھر اس کی یاد میں ایک سال کے بعد اس کی برسی کے موقع پر ہندوؤں نے یہ کنچیاں اڑائی تھی، یہ پتنگ اڑائی تھی. آج ہم اس بسنت کی تقریب کو اپنے معاشرے کی تہذیب کا جزو لا ینفق سمجھتے ہیں اور پیلے لباس پہن کے بچیاں اور بچے، لڑکیاں اور لڑکے چھتوں کے اوپر شرابیں پی کے ناچ رہے ہیں. یہ کیسا دور آ گیا ہے؟ سوچیں ہم کس نبی کے غلام ہیں؟ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کون ہے؟ میں نے اس سے عرض کیا تھا کہ قیامت کا دن بھی ہوگا تو آواز آئے گی یا معاشر الجمع غدوا ابصارکم، او محشر کے اندر موجود لوگوں اپنی نگاہوں کو نیچا کر لو، اس لیے کہ محمد رضی کی بیٹی فاطمہ کی سواری گزرنے والی ہے. تو جو اس خاتون جنت کو گالیاں دے تو اس کی جو یاد منائے، چلو ذہن میں نہ سہی، جب بتا دیا جائے کہ جناب یہ اس کی یاد ہے اور پھر بھی کوئی مصر ہو تو وہ اپنا انجام خود سوچ لے وہ کس جگہ پہ کھڑا ہے. تو اسلام نے ہمیں ان رسوم کو اور اس کلچر اور اس طرح کی تہذیب کو اپنانے سے روکا ہے. تمہاری تہذیب کسی علاقے سے نہیں پھوٹتی، یہ جملے غور کر کے سنیے گا، تمہاری تہذیب کسی مشرق یا کسی مغرب کی پابند نہیں ہے، تمہاری تہذیب کسی جغرافیہ کی پابند نہیں ہے، تمہاری تہذیب کسی علاقے کی ہواؤں، فضاؤں اور موسموں کی محتاج نہیں ہے، تمہاری تہذیب کسی قوم کی اداؤں سے نہیں پھوٹتی، محمد عربی کی اداؤں سے پھوٹتی ہے. خاص ہے ترکیب میں تجھے قوم رسول لے آتی، تو نے وہاں سے تہذیب کا درس لینا، تم نے وہاں سے زندگی لینی ہے، تم نے وہاں سے روشنی لینی ہے. آج میرے معاشرے کو کیا ہو گیا کہ ہم سب کچھ باہر سے لے رہے ہیں، صرف کلمہ ہی رہ گئے. لا یبقی من الاسلام الا اسمہ ولا یبقی من القرآن الا رسمہ مساجدہم عامرت وہی خراب من الہدا. ایک وقت آئے گا اسلام صرف نام کا رہ جائے گا، قرآن رسم کے طور پہ پڑھا جائے گا. اور آگے فرمایا مسجدیں زیب و زینت کے لحاظ سے تو آباد ہوں گی لیکن ہدایت کے نور سے خالی ہوں گی. یہ جملہ اگر تلخ نہ ہو تو مشاہدہ کر لیں، کیا ایسا نہیں ہے؟ میں غور کروں، آپ غور کریں، جس دور کی نشاندہی کی گئی ہے کیا وہ دور آ نہیں گیا ہے بلکہ ہمارے اوپر مسلط نہیں ہو گیا ہوا ہے؟ آؤ اپنی زندگی کا تانا بانا بنے اس انداز میں جس کی تعلیم ہمیں مصطفیٰ جان رحمت نے دی. ہر چیز باہر سے ہم لے رہے ہیں، شادی ہوتی ہے تو صرف ایک نکاح رہ گیا ہے بس، باقی سب کچھ ہم خیروں کا لیا ہوا ہے. یہ خاندانی رسم ہے، یہ علاقائی رسم ہے، یہ ہم نے ٹیلی ویژن پہ دیکھا تھا، یہ ہم نے فلاں ملک میں گئے تھے وہاں دیکھا تھا، یہ ہم نے فلاں خاندان میں دیکھا تھا، صرف ایک نکاح رہ گیا. اور وہ بھی کئی ایسا کرتے ہیں کہ نکاح بھی پانچ دن پہلے پڑھا لیتے ہیں کہ یہ جو آنا ہے چند لمحوں کے لیے مولوی کا، اور سب کچھ ڈھول ڈمک کے روکنے پڑیں گے اور وہ ساری بدتمیزی روکنا پڑے گی، یہ چند لمحوں کا تعطل بھی کیوں ہو، تو نکاح جو ہے وہ کسی اور جگہ ہی پڑھا لو اور باقی جو شادی کی تقریب میں یہ نکاح کی خلل بھی نہ برداشت کرو اور جو چاہو تم کرو، آوارہ ہو جاؤ رسم حنا کے نام سے. کیا بدتمیزی ہے، کیا بدتمیزی ہے رسم حنا کے نام سے کہ پردے اتار پھینکے گئے اور بال کھول لیے گئے، ہاتھوں میں ڈھولک ہیں اور تھالیوں میں چراغ رکھے ہوئے ہیں اور محلے کے اوباش لڑکے جو ہے وہ راہوں میں کھڑے ہوئے ہیں اور اپنی نظروں کو پلیت کر رہے ہیں، اور بدقسمتی یہ ہے بدقسمت باپ بھی درمیان میں کھڑا ہوا ہے، بے غیرت بھائی بھی ساتھ کھڑا ہوا ہے،
یہ میری باتیں تلخ تو ہو سکتی ہیں لیکن حقیقت کے برعکس نہیں ہو سکتی ہیں. میں کس معاشرے کا رونا رہوں, کس دور کی بات کروں, جب لاہور کے اندر ایک لڑکی ڈانس کر رہی ہے اور ایک بوڑھا شخص 500 روپے کے نوٹ کے ٹکڑے کر کے اس کے اوپر پھینکتا ہے. کسی نے پوچھا یہ ٹکڑے کیوں کیے, کہا کہ نظر نہ لگ جائے ڈانس بڑا اچھا کر رہی ہے. تو کہا تجھے اس کے ساتھ یہ کیا تعلق ہے, کہتا ہے میری بیٹی ہے. یہ دور آ گیا ہے, یہ دور آ گیا ہے, اپنی حفاظت کر لو, دائیں بائیں سے دیکھ کر کے اپنی زندگی کی راہیں متعین نہ کرو. جب بھی زندگی کی راہیں متعین کرنا ہے تو مدینے کے نبی کو دیکھو, مرنے کی طرف دیکھ نہ جینے کی طرف دیکھ, جب چوٹ پڑے دل پہ مدینے کی طرف دیکھ. تو نے اس زندگی سے روشنی لینی, اس زندگی سے اجالے لینے. وہ میں نے اس دن بھی کہا تھا کہ آج کل ایک فیشن ہے کہ لوگ کیا کہیں گے. ہر بندہ کہتا ہے کہ میں چاہتا ہوں یار ٹھیک ہے لیکن لوگ کیا کہیں گے. یہ لوگ تجھے جہنم میں لے کے جائیں گے, یہ لوگ تجھے رب سے دور کر دیں گے, یہ لوگ تیرے ہاتھ سے دامنے مصطفیٰ کو چھڑا دیں گے. نہ لگ لوگوں کے پیچھے, محمد عربی کی اداؤں کو اپنا لے, یہی تیری زندگی کا حسن ہے. یہ رسم ہنا کی بدتمیزی اللہ یاس باللہ, میں کیا کہوں, کہنے والی بات نہیں ہے جو کچھ ہو رہا ہے. جس ملک کے وزیر شاہی قلعے میں عورتوں سے تھپڑ کھا رہے ہو, اب میں اس قوم کا کیا رونا رہا ہوں, میں کیا کہانی بیان کروں اس قوم کی. وائز قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی, برقِ طبعی نہ رہی, شولہ مکالی نہ رہی, رہ گئی رسم آزاں روح بلالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی, مسجدیں برسیہ کہاں کہ نمازی نہ رہے, یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے. آج کہاں اسلام کو ڈھونڈے, اسلام تو غریب الوطن ہو گیا ہے, اسلام کو تو ہم نے خوشی کے موقع پہ گھر سے نکال دیا ہے. ہم سارے بوڑھے جڑ جاتے ہیں, ماما نہ ہوا تو ماں کے چہرے پہ اداسی ہوگی, سارا خاندان جڑے اور ماما جی کو راضی کرے. میں نہیں کہتا ناراضی کرو, ماما جی آنے چاہیے, سل من کاتا آتا وات من ہارا مکا, یہ اسلام کی تعلیم ہے. چچا جی نہیں ہوں گے تو باپ کے چہرے پہ خوشی نہیں ہوگی, ان کو منا لو, پھپھی جان کو منا لو, نہیں ہوں گے تو باپ راضی نہیں ہوگا. میں کہتا ہوں مناؤ, ہاتھ جوڑ کے مناؤ, مجھے اعتراض نہیں ہے, لیکن چچا کو منا رہے ہو, ماموں کو منا رہے ہو, پھپھی کو منا رہے ہو, کوئی سوچے اللہ کے رسول کو بھی منا لے, کوئی سوچے کہ اللہ کے رسول کو بھی تو منا لے. اس وقت کہتے جی کیا کریں, منڈا نہیں مانتا, کیا کریں جی, بس دور ہی ایسا آ گیا ہے, کڑیاں ہی اب نہیں مانتی. ان کڑیوں اور ان منڈوں کے چہروں پہ تھپڑ نہیں مارے جاتے جو رسول پاک کے دین سے بغاوت سکھاتے ہیں. یہ منڈے کام نہیں آئیں گے, یہ کڑیاں کام نہیں آئیں گی, قیامت کے دن محمد عربی کی شفاعت کام آئے. اللہ تیرے صوفے ہیں فرنگی, تیرے قالین ہیں ایرانی, خون کے آنسو رلاتی ہے جوانوں کی تن آسانی, ہر کوئی مست مئے ذوق تن آسانی ہے. تو مسلمان ہو یہ انداز مسلمانی, حیدری فقر ہے نہ دولت عثمانی ہے, تم کو اسلاف سے کیا نسبت روحانی ہے. وہ معزز سے زمانے میں مسلمان ہو کر, تم خار ہوئے ہو تارک قرآن ہو کر. آج ہم پستی میں گر گئے ہوئے, ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہے. اگر میں عالمی سیاسی منظرنامہ آپ کے سامنے پیش کروں تو دل خون کے آنسو روتا ہے. 56-57 اسلامی ملک ایک عافیہ صدیقی کو نہیں لے سکتے واپس. قوم کی بیٹیاں رو رہی ہیں, وہ چیخ چیخ کے کہتی ہے کہ کافروں کے بیٹوں کی ہم سے مائیں نہیں بنا جاتا, ہمیں چھڑا لو. وہ جیل کی دیواروں سے سر پٹک رہی ہے اور رو رہی ہے, اور 56-57 اسلامی ملکوں کے کسی ایک حکمران کو بھی غیرت نہیں آ رہی. کہاں گیا محمد بن قاسم, کہاں گیا سلطان صلاح الدین ایوبی, کہاں گیا شہاب الدین غوری. وہ کیا کہا تھا اقبال نے, رو رہی ہے آج ایک ٹوٹی ہوئی مینا اسے, کل تلک گردش میں جس ساقی کے پیمانے رہے, خیر تو ساقی سہی لیکن پلائے گا کسے, اب نہ میں کش رہے باقی نہ میں خانے رہے. آج ہم کس جگہ پہ کھڑے ہیں, امت کی کیا حالت ہوئی ہے, گوانٹا ناموبے کے جیل خانوں میں تڑپتے سسکتے بلکتے اور زندگی ہارتے لوگوں کا کسی کو خیال ہے. شتیلہ اور سابرہ کے کیمپوں کے اندر سسکتے ہوئے نیم جان لوگوں کی کسی کو پرواہ ہے.
کابل، کندھار، قلعہ جنگی، دشت لیلہ، تورا بورا، تکریت، موصل، بغداد، القدس، کشمیر، غزہ، بوسینیا، چچینیا، سمالیا، آپ دیکھیں تو صحیح، ہر سمت تمہیں لاشیں ہی نظر آئیں گی۔ تمہیں کبھی غور کرنے کا موقع، زندگی اجیرن بنی ہوئی ہے، زندگی تو قیامت بنی ہوئی ہے، ہمارے سروں سے بال نوچے جا رہے ہیں اور پھر ان زخموں میں تیزاب چھڑک کے تڑپنے کے لیے چھوڑا جا رہا ہے۔ یہ امت مسلمہ کا حال ہے۔ ابھی وہ شعر پڑھا جا رہا تھا کہ تیری امت کا حال عیسیٰ کی بھیڑوں سے بھی بدتر ہوا۔ آج دیکھیں ہمارے ساتھ گلے کاٹے جا رہے ہیں اور جب خون بہ جاتا ہے تو پٹرول پھیپھڑوں میں بھرا جاتا ہے اور پھر اس کو آگ لگائی جاتی ہے، پھر جب وہ لاش تڑپتی ہے رقص بسمل کے تماشے کرتی ہے، امریکی گنڈے اس کو ٹھٹے مارتے ہیں اور کسی کی حس بیدار نہیں ہوتی۔ ایک مسلمان بیٹی کو کتوں کے آگے پھینک دیا جاتا ہے، خونخوار کتوں کے آگے، اور اس کی چیخوں سے یہ انگریز، یہ بدماش اور گنڈے لطف کشید کرتے ہیں اور کسی کی غیرت نہیں جاگتی ہے۔ اٹھانا پھر کوئی رومی عجم کے لالہ زاروں سے، وہی آب و گلے ایران، وہی تبریز ہے ساتھ، کسی کی غیرت نہیں جاگ رہی۔ کس کس کا رونا رہوں، کس کس کی بات کروں، وہ کیا فارسی کے ایک شاعر نے کہا تھا، پمبا کجا کجا نہ ہم کہ ہما داغ داغ ہست، کہاں کہاں روئی رکھوں، جگہ جگہ سے تو خون رس رہا ہے، جس سمت بھی جاؤں لاشیں ہی بکھرے نظر آتے ہیں، جس سمت بھی جاؤں دکھوں کی داستان ہی نظر آتی ہے، اور ہم ہیں دیوانے ہو گئے۔ مغرب جہاں سے واپسی کی راہیں تلاش کر رہا ہے اور ان کے دانشمند سر جوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں، خاندانی سسٹم تباہ ہو چکا ہے، اولڈ پیپل ہوم کے اندر جو ہے وہ بوڑھا باپ انتظار کر رہا ہے کہ میرا بیٹا مجھے ملنے آ جائے۔ دہلی کے ایک اخبار کے اندر ایک بوڑھے انگریز کی وصیت چھپتی ہے، وہ کہتا ہے کہ وہ کروڑ ارب پتی انگریز کہتا ہے جب میں مر جاؤں تو میری آدھی جائیداد چرچ کو دے دی جائے اور آدھی جائیداد اس میرے کتے کو دے دی جائے جو مرتے ہوئے ٹک ٹکی باندھ کے مجھے دیکھ رہا ہے۔ میرے اتنے بیٹے ہیں، اتنی بیٹیاں ہیں، لیکن کوئی اس وقت میرے پاس آنے کو تیار نہیں ہے۔ آج جس خاندانی سسٹم کی ٹوٹ پھوٹ کا وہ شکار ہوئے ہیں، ہم اس طرف بڑھنا چاہتے ہیں، جدھر سے وہ واپس آ رہے ہیں ہم اس تعفن زدہ گٹر میں گرنے کے لیے بےتاب ہیں۔ عجیب ہماری حالت ہو گئی ہے۔ آج کوئی شخص اسلامی معاشرے میں بوڑھا ہوتا ہے، اس کی قدر ہوتی ہے، اسلام کا دیا ہوا فیضان ہے، اتنی دیر تک فیصلہ رشتے کا نہیں ہوتا جب تک بابا جی ہاں نہیں کرتے، جا کے مرحب دیکھو کہ بوڑھے کا حال کیا ہوتا ہے۔ سال کے بعد ایک دن آ گیا مدر ڈے یا فادر ڈے، پھول لے کر چلے گئے سال کے بعد، اور میاں ہمارا تو ہر روز فادر ڈے ہے، ہمارا تو ہر روز مدر ڈے ہے، ہمارا تو ہر روز ٹیچر ڈے ہے، ہمیں کیا ضرورت ہے؟ آج ہماری قوم بھی جو ہے وہ کہتی ہے مجھے میسج بھیجے آج فادر ڈے ہے، میں کہ تمہارا فادر ڈے آج ہوگا، میرا تو روز ہوتا ہے۔ 2003 کے اندر گیا عمرہ کرنے کے لیے، واپس پلٹا، والد صاحب بیمار ہو گئے 6 سال، مجھے کتنے لوگوں نے کہا، 3 لوگوں نے میرے سے دھکے سے پاسپورٹ لے لیا اور 3 مرتبہ جمع کرایا، میں نے کہا نہیں ویزا لگے گا کیونکہ میرا حج تو روز گھر میں ہوتا ہے۔ اور جب والد گرامی اس دنیا سے رخصت ہوئے پچھلے سال اور اس مرتبہ بھیجا تو جو ہے وہ ویزا لگ گیا۔ یہ میں بات کر رہا ہوں ایک مثال کے طور پہ، ماں باپ ان کو روز دیکھو، روز حج ہے، بلکہ حضور فرمایا محبت کی نظر سے دیکھو، مقبول حج کا ثواب ہوگا۔ صحابی نے عرض کی حضور اگر کوئی 2 مرتبہ دیکھے، کہا 2 حجوں کا ثواب۔ پھر عرض کی حضور اگر کوئی 100 مرتبہ دیکھے، کہا اللہ بہت بڑا ہے۔ مطلب کیا؟ تم دیکھتے تھک جاؤ گے، وہ ثواب دیتا نہیں تھکے گا۔ ہمارا تو ہر روز فادر ڈے ہے، ہمارا تو ہر روز مدر ڈے ہے، تم کس تہذیب کے پیچھے لگے ہو جنہوں نے 365 دنوں کے اندر ایک دن رکھا ہوا ہے ماں کے لیے، جنہوں نے 365 دنوں کے اندر ایک دن رکھا ہوا ہے باپ کے لیے، جنہوں نے 365 دنوں کے اندر ایک دن رکھا ہوا ہے استاد کے لیے۔ یہاں کوئی بیٹا جب گھر سے نکلتا ہے تو ماں کے قدم چوم کے نکلتا ہے، اور وہ اگر ماں کو ملنا بھول جائے یا باپ کو ملنا بھول جائے تو اس کا سارا دن بے چین رہتا ہے اور گھر پلٹتا ہی ماں کو سلام کرتا ہے۔ ہمارا تو یہ دین ہے، تم کس کے پیچھے دوڑ رہے ہو؟ کوئی اٹریکشن نہیں ہے جس تہذیب کے اندر تم اس کے پیچھے لگے ہوئے ہو۔ تمہیں اشتہارات کی کثرت نے، مغرب نے جو مہم چلائی ہے اس نے دیوانہ کر دیا۔ ذرا جھانک کر کے دیکھو اس گٹر میں وہ کتنے تعفن زدہ ہیں اور نکلنے کی کوئی راہ تلاش کر رہے ہیں اور کوئی راستہ نہیں مل رہا، انہیں راستہ نہیں مل رہا، وہ پریشان ہیں ان لاکھوں بچوں سے جن کا باپ ان کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ پریشان ہیں ان بیٹیوں سے
کہ جو 13 سال کی عمر میں بچہ جنم دے دیتی ہیں وہ پریشان ہیں اس اپنے دور سے اور انہیں مجبور ہو کے فیصلہ کرنا پڑا ہم جنس پرستی کا. جس معاشرے میں یہ پارلیمنٹ کے اندر گند پاس کیا جائے کیا تم اس معاشرے کا حصہ بننا چاہتے ہو اور اس کو اپنے لیے آئیڈیل معاشرہ قرار دے سکتے ہو؟ لوگ بیرون ملک سے پلٹ کے آتے ہیں تو پھر تعریفیں کرتے نہیں تھکتے. میں کہتا ہوں انہیں کیا تعریفیں سناتے ہو؟ وہاں کے گند اور غلاطوں کا تذکرہ کرو. ان کا کیوں نشان ہو گیا ہماری قوم کا؟ ساری بھاگی چلی جا رہی ہے. صاحبو اپنی تہذیب کو سیکھو، اپنی زندگی کے پیچھے آؤ اور زندگی کا حسن تلاش کرو، اور زندگی کا حسن تمہیں کہیں نہیں ملے گا. اس کو کہتے ہیں جدت. اگر عورت لباس پھینک دیتی ہے، دوپٹہ اتار دیتی ہے تو اس کو جدت نہیں کہیں گے، یہ تو قدامت ہے. آپ پڑھے تاریخ جاہلیت کی، وہ برہنہ طواف کرتے تھے کعبۃ اللہ کا. یہ تو جہالت کی طرف جانا ہے. اسلام نے اس کو جو عروج دیا ہے وہ پردہ دیا ہے، یا کی چادر دی ہے. عورت برکے کو اپنے لیے قید خانہ نہ سمجھے. میری بہن یہ تیری آبرو کا پہرا ہے، یہ تیرے حیا کا تیور ہے، تیری چادر تیری آبرو کا پتہ دیتی ہے، دور سے پتہ چلتا ہے شریف دادی آ رہی ہے. یہ اپنے لیے عزت کا نشان سمجھ. آج مرد گھبرایا ہوا ہمارے حجاب سے، اور اگر کوئی عورت حجاب کرتی ہے تو اس کو گولی مار دی جاتی ہے. میاں تم آزادی اظہار کی بات کرتے ہو، جو جون سا لباس پہننا چاہے اس کو پہننے دو، لیکن وہ گھبرا گیا، کھوکھلا ہو گیا ان کا معاشرہ. لیکن ہم ہیں تو ہماری ابھی تک آنکھ نہیں کھلی. آؤ دیکھیں حضور کی اداؤں کو اپنائیں، حضور کی زندگی کو، حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ زندگی کو اختیار کریں. آج حال یہ ہے کہ بیساکھی ہوتی ہے تو ہم گھر میں مٹھائی لے کے آتے ہوتے ہیں، یہ مٹھائی یا بیساکھی بھی ہمارا کیا تعلق ہے ہم سے؟ یہ آپ نے نوائے وقت کے اندر چاند دن قبل پڑھا، ایک عورت نے بچہ اٹھایا ہوتا اور اس نے کرشن کا لباس پہنا ہوا تھا، وہ پیلا لباس کرشن کا، وہ کرشن ان کا دیوتا ہے، اور وہ اتنا کمزور دیوتا تھا کہ اس کی بیوی کو اغوا کر لیا گیا تو اس کو ہنومان کی مدد لینی پڑی اور پھر جا کے بیوی واپس ملے. لیکن بیوی پھر بھی اس دیوتا کی بیوی پھر بھی اسے تعلق رکھے ہوئے تھی. کتنے مکڑی کے جالے سے بھی کمزور دین ہے اور تم ان کے پیچھے باغ ان کی نقل کرتے پھرتے ہو. تمہارا دین کتنا خوبصورت ہے، کتنا خوبصورت دین ہے تمہارا. وہی کے نور سے روشن دین ہے تمہارا، محمد کی اداؤں کے سانچے میں ڈھلا ہوا دین ہے تمہارا. یہ دین ہے وہ روشنیوں کا منبع اور مصدر ہے. زمانے نے اگر روشنی لینی ہے تو آج بھی آئے محمد عربی کی چوکھٹ سے اس کو اجالے ملیں گے. در در بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے. تو صاحب آؤ ہم ان رسوم و رواج کا بائیکاٹ کریں اور اپنی زندگی کو حسن دیں. اور ساتھ ساتھ میں یہ بات بھی عرض کرنا چاہوں گا کہ اگر کوئی رسم مذہب کے نام پہ اپنائی جائے تو ہم اس کی بھی تردید کرتے ہیں. وہ پیروں کی ٹانگیں دبانے کی صورت میں ہو عورتوں کا، یا گھرولیاں بھرنا ہو، یا نامحرموں کو مجمع عام میں بلا کے دھمالے ڈالنا اور شام کلندر کا نام دینا ہو، یا اس کی کوئی بھی صورت ہو، ہم ڈنکے کی چوٹ پہ اس کا انکار کرتے ہیں. جو شریعت کے مزاج سے بات ٹکراتی ہے چاہے وہ کسی بھی روپ میں آ جائے، ہم اس کا کبھی بھی اقرار نہیں کریں گے، ہم اس کا انکار کریں گے. آؤ تمہیں بتاؤں تصوف کیا ہے. لوگوں نے تصوف کو سمجھا ہی نہیں ہے. پیری مریدی تو تماشا بن گیا ہے. فلک نے بخشی ہے انہیں خواجگی جو جانتے نہیں ربش بندہ پروری کیا ہے، جنہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ طریقت کس کو کہتی، جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ پیری مریدی کا اسلوب کیا ہے، جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ من کے محاسبے کی کیفیت کیا ہوتی ہے، جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اندر کی ستھرائی کیسے ہوتی ہے. حضرت داتا صاحب کشف الماجود میں فرماتے ہیں لیس التصوف رسوما ولا علوما. تصوف چند رسموں کا نام نہیں ہے، مختلف رنگوں کے پٹکے پہننے کا نام تصوف نہیں ہے، ڈھول کی تھاپک پہ ناچنے کا نام تصوف نہیں ہے، محمد عربی کی اداؤں کو ماننے کا نام تصوف ہے. اقبال کہتا ہے فقر قرآن احتساب ہست و بود، فقر قرآن احتساب ہست و بود، نئے ربابو مستیو رقص و سرود، فقر اڑیاں گرمی بدر و حنین، فقر اڑیاں بانگ تکبیر حسین. ڈھول کی تھاپک پہ ناچنے کا نام فقر نہیں ہے، کربلا کی گرمی میں حسین کی للکار کا نام فقر. بدر و حنین میں خواجہ بدر و حنین کی اداؤں کا نام تصوف اور طریقت ہے. اپنی زندگی کو حضور کے قدموں میں ڈال لینے کا نام طریقت ہے. پتہ نہیں تم نے کہاں سے سیکھا، اوروں سے سنا تم نے، اوروں سے کہا تم نے، کچھ ہم سے سنا ہوتا، کچھ ہم سے کہا ہوتا.
जिनसे मिलकर जिंदगी से इश्क हो जाए वो लोग आपने शायद ना देखे हों, मगर ऐसे भी हैं जो इंसानों को मुर्दा कर देते हैं और जो फिक्र की बालीदगी देने की बजाय फिक्र के सोते बंद करने की कोशिश करते हैं, जो मुतहर्रक और फहार इंसानों को बुजदिल कमजोर और तातल का शिकार कर देते हैं, वो दीन मुस्तफा की फिक्र का फरोग नहीं कर रहे, वो अफलातून की फिक्र का फरोग कर रहे। ये बात तल्ख होगी लेकिन इसके बगैर कहे मैं अपनी गुफ्तगू को मुकम्मल नहीं कर सकता हूं। हजरत अबू इसहाक असफाई अलैहिर्रहमा, आप जंगल में गए तो देखा कुछ लोग घास खाते हैं और अल्लाह ना करते हैं। हजरत इमाम अबू इसहाक असफाई ने लिखा, दाता साहब कश्मीर मौजूद में लिखते हैं, पढ़े तसव्वुफ, पता नहीं कहां से लोगों ने तसव्वुफ पढ़ा। आपने उनको देखकर कहा आकिलतुल हशीशे हा होना अंतुम व उम्मत मुहम्मदन फिल फितन, तुम यहां घास खाते फिरते हो, नबी की उम्मत फितने में है, उसको फितने से कौन निकालेगा? आओ साहिबो हम अज़्म करें। मैंने उस दिन कहा था जब इस प्रोग्राम का आगाज किया था कि ये दर्स कोई रस्मी दर्स नहीं है और ना मैं अपने इल्मी तफव्वुक को बयान करने के लिए इतनी दूर से सफर करके आता हूं, ना मेरा मकसद वोट लेना है, ना मेरा मकसद नोट लेना है। और ये बात भी खुल के कह दूं कि मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान हूं, इसीलिए नमाजी। अपने भी खफा मुझसे हैं, बेगाने भी नाखुश कि मैं जहर हलाहल को कभी कह ना सका कान। जो बात सीधी है वो लोग की जुबान पे ले आता हूं। मुझे पता है कि इससे बड़ी मुकावमतें, बड़ी मुखालफतें, नुकताचीनी की आंधियां हैं, ना माफक हालात के चक्कर हैं, लोग क्या कुछ नहीं कहते, लेकिन मुझे इससे गर्ज नहीं होती। मुझे पता है मैं मुस्तफा की नजरों में सरफरू हूं। मैंने गलत नहीं कहा, मैंने गलत नहीं कहा, जो कहा दीन की रूह के मुताबिक कहा। तो साहिबो आओ हम अज़्म करें और उठें। हर शख्स आप में से जो है वो मेरा नहीं मोहम्मद अरबी का सिपाही बने और निकले मैदान में और दीन के गलबे के लिए कोशिश करें। तो आइए हमारे जो है वो कदम ब कदम चलें और इस रास्ते के मुसाफिर बन जाएं। अल्लाह मुझे आपको अपनी रहमतों और करम नवाजियों का हिसार नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।